میری والدہ کا حکم ہے کہ سیاست میں رہنا ہے۔ امی جان کہتی تھی کوئی دھندا چھوٹا نہیں ہوتا اور دھندے سے بڑا کوئی دھرم نہیں ہوتا۔ جس کو تو دھندا بولتا ہے نا کرائم ہے وہ، دھندا بند کر لے ورنہ سانس لینا بھی مشکل کر دوں گا۔ پی ایس پی کوئی سازش نہیں کر رہی، ببانگے دوہل کہہ رہی ہے ہم نے اس ایم کیو کو دفن کرنا ہے۔ میری سانس تو روک لو گے لیکن اس ہوا کو کیسے روکو گے؟ آنے والے انتخابات میں بھی ایک منشور، ایک نام اور ایک نشان۔ جو دھندے کے لیے صحیح وہ صحیح، جو دھندے کے لیے غلط وہ غلط، اس سے زیادہ کبھی سوچا نہیں۔ آپ نے نہ فون کیا نہ بات کی، آپ تھوکے جا رہے ہو، تھوکے جا رہے ہو، دبا دب تھوکے جا رہے ہو۔ زیادہ اونچا مت اڑ، کٹ جائے گا۔ اگر کٹنے کا ڈر ہوتا نا تو پتنگ نہیں چڑھاتا، فرقی پکڑتا۔ 20 مہینوں کے بعد پہلی دفعہ زبان کھول رہا ہوں۔ میں نے کہا تھا جھوٹ اتنا بولنا کہ مجھے سچ نہ بولنا پڑے۔ اس کو نہیں چھوڑوں گا میں۔ ثبوت لے آئیے، لے جائیے۔ غیر ذمہ دارانہ، غیر سیاسی گفتگو کر کے پی ایس پی کے سربراہ نے بہت قیمتی موقع ہم سمجھتے ہیں کہ ضائع۔ اس کے باوجود ہم آج بھی صوبہ سندھ میں بہتر طرز حکمرانی کے لیے سب کے ساتھ ہاتھ ملانے پر تیار ہیں۔ آ رہا ہوں۔